السلام علیکم حضور، میرا نام نائلہ نصیر احمد ہے، میرے ابو کا نام سردار نصیر احمد ہے، میری امی کا نام نافیہ احمد ہے، میں ونزر جماعت سے ہوں۔ میرا پہلا سوال یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کس کے بیٹے تھے؟ حضرت آدم علیہ السلام اپنے باپ کے بیٹے تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے بھی لوگ موجود تھے، اور یہ غلط خیال ہے کہ وہ پہلے انسان تھے۔ آپ سے پہلے تو کثرت سے لوگ موجود تھے۔ تو تبھی قرآن کریم میں جب آپ کو نکالا گیا ہے جنت سے تو فرما گیا اہبتوا منہا جمیعا، کہ اے آدم تم سارے سب کے سب یہاں سے نکل جاؤ۔ تو اگر کوئی اور لوگ تھے ہی نہیں تو سب کے سب کس طرح نکلے؟